प्रोग्राम में बात करेंगे अमरीकी सेक्रेटरी दिफा जनरल जेम्स मैटिस की, जो आज एक रोजा दौरे पर पाकिस्तान पहुंचे हैं। जनरल मैटिस ने वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी से मुलाकात की, जिसमें वजीर दिफा खुर्रम दस्तगीर खान, वजीर खारजा ख्वाजा आसिफ, वजीर दाखिला एहसन इकबाल, कौमी सलामती के मुशीर नासिर जंजुआ और DGISI जनरल नवीद मुख्तार मौजूद थे। अमरीकी सेक्रेटरी दिफा जनरल मैटिस आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से भी आज मुलाकात करेंगे और उसके बाद बात करेंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट की, जिसमें फैजाबाद धरने से मुताल्लिक केस की समाअत हुई। जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी ने समाअत के दौरान कहा कि रियासत पाकिस्तान ने मुआहिदा करके धरने वालों के सामने सरेंडर कर दिया। उन्होंने धरने वालों के साथ किए गए मुआहिदे की कानूनी हैसियत पर भी सवालात उठाए। समाअत 12 जनवरी तक मुलतवी कर दी गई। बोल बोल पाकिस्तान में खुशामदीद। मैं हूँ गुलमीना सेठी। मैं नुसरत जावेद। 0512606027 और 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं, डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं। आपको बताता रहता हूं कि जैसे ही आपको फ़ोन दिया जाता है आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा फ़ोन मिलते ही अपनी गुफ्तगू का आगाज़ कर दें और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस। आप चाहें तो हमसे सोशल मीडिया पे भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोल-बोल-पाकिस्तान 1। अगर आप हमें ट्वीट करना चाहते हैं, हमारा हैंडल है बोल-बोल-पाकिस्तान _ बोल-बोल-पाकिस्तान@donnews.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। और अगर आप हमें इंटरनेट पे देखना चाहते हैं तो यूट्यूब पे जाइए, वहाँ डॉन न्यूज़ का चैनल है, उस पर आप हमें बराह रास्त देख सकते हैं। अच्छा भी गुलमीन ने वो जो तुम्हारा इंट्रो था उसमें सिर्फ इतना एडिशन अब करना ज़रूरी हो गया है मुलाकात हो गई कि मुलाकात न सिर्फ ये कि उनकी मुलाकात भी हो गई है COS के साथ, उस मुलाकात के बाद मौसूफ जो हैं जहाज़ लेकर कुवैत भी चले। अच्छा, चले गए। ठीक है जी। तो दौरा इख्तिताम को पहुंचा, उसकी नहीं आई अभी तो मेरा ख्याल है थोड़ी देर अभी खत्म हुई है। तो शायद अगर हमारे प्रोग्राम के दौरान ISPR से इस सिलसिले में कुछ आ जाए तो बराए मेहरबानी भाई हमें मुत्तले कर दीजिएगा प्रोड्यूसर साहब। इसके बारे में बात करेंगे, हरगिज़ करेंगे, हर सूरत करेंगे। और लेकिन उसको प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में शायद ले जाना पड़ेगा, क्योंकि मेरी दानिश में आपको याद होगा जुमेरात के रोज़ जब हमने प्रोग्राम शुरू किया तो आपने जो इंट्रो बनाया हुआ था और मुझे जो बीमारी है कि मैं आपके इंट्रो में कीड़े नहीं, आपने कहा वो मीडिया वाली बात आपने क्यों छोड़ दी थी जबकि रिटायर्ड बुजुर्गों नहीं, पर यू वर राइट, बात तो ठीक थी कि वो उसमें जो एक बहुत अहम उन्होंने बात की थी मीडिया के हवाले से कि हमारा क्या रोल था इस धरने के कवरेज के दौरान, उस पर उन्होंने काफी तफसीली बातचीत की थी। सास भी कभी बहू थी मैं भी कभी रिपोर्टर था लेकिन हमारे ज़माने में बुजुर्ग बहुत शफकत से सिखाने की कोशिश करते थे। अच्छा, अल्हम्दुलिल्लाह अब अक्ल कुल आते हैं टीवी पे, सही बी पर फरोशी। हाँ नहीं ठीक। बहरहाल वो मैं जो आपसे अर्ज़ कर रहा था उसके बारे में जो तफसीली फ़ैसला लिखा है और अभी ये स्टोरी कॉन्टिन्यूज़ है। हाँ जी, राइट। ये इतना मोटा है भैया, तकरीबन ये अल्लाह आपका भला करे 8 सफ़हात पर मुश्तमिल है। 2 ऑनरेबल जजेस पर मुश्तमिल बेंच है, मुशीर आलम साहब और काजी फ़ायज़ ईसा साहब। अब लतीफ़ा ये है कि इसमें कम अज़ कम मेरा ख्याल है कि अगर इसको संजीदगी से क्वांटिफाई किया जाए तो कोई तकरीबन 50 से 60% जो है फोकस मीडिया के रोल पर है। राइट, ठीक है। तो सुप्रीम कोर्ट इन अ वे ऑलमोस्ट एक्सप्लिसिटली खुले अल्फाज में मीडिया की धुनाई कर रहे हैं। अच्छा, अब ढीठ हम इतने हैं कि ये जो फैसला है इसको सिर्फ डॉन ने कल आज में, ये तो आज का है, कल जो है यहाँ पर नासिर इकबाल की स्टोरी बना कर दिया। अक्सर लोगों ने उसको नज़रअंदाज किया, जैसे कबूतर जो है वो बिल्ली को दाएं बाएं देखकर अपनी आंखें बंद कर लेता है। सही। मैं बार बार कहे चले जा रहा हूँ कि मेरी फरियाद है अपने सहाफ़ी दोस्तों से कि इन बातों को लाइटली न लें। ये मामला जारी है। यही सुप्रीम कोर्ट के बेंच ने आइंदा तारीख जो है वो 3 जनवरी फिक्स कर रखी है और 3 जनवरी तक उन्होंने बहुत सारी चीज़ों के जवाबात मांग रखे हैं। दुरुस्त? यस। ये एक चल रहा है। दूसरा ये था कि मीडिया
حکومت کہ جی وہ ایک دستخط ہو گئے، دھرنا ختم ہو گیا، ویل ڈن، معاملہ ختم نہیں ہوا. 2 عدالتوں میں یہ کیس چل رہا ہے. اگر نہیں، سب سے پہلے تو آپ اگر اس ایگریمنٹ کو جو آپ دیکھیں تو اس ایگریمنٹ میں ہی کچھ وعدے وعید ہوئے ہیں. ہاں بالکل. جن میں سر فہرست ہے کہ راجہ ظفر الحق صاحب کی کمیٹی ان افراد کی نشاندہی کہے گی جنہوں نے مبینہ طور پر جان بوجھ کر ایک قانون کو چھیڑنے کی کوشش کی، جو کہ اب حتیٰ کہ وہ مظاہرین تو کہہ رہے تھے، اب پاکستان کی ایک انتہائی مقبول جماعت کے ایک انتہائی مقبول رہنما عمران خان صاحب، آپ انہیں پسند کریں یا نہ کریں، ڈس ایگری کریں ایگری کریں، لیکن وہ ایک بہت توانا سیاسی آواز ہے. اور اب وہ بھی تواتر کے ساتھ یہ کہنا شروع ہو گئے ہیں کہ ایک غیر ملکی ایجنڈا تھا، ڈونر کنٹریز سے ڈکٹیشن آئی تھی کہ اس قانون کو سافٹ کرو، اور اس قانون کو سافٹ کیا گیا، غلط یا صحیح. اب وہ یہ کہہ رہے ہیں، انہوں نے بھی وہی واٹس ایپ پڑھا تھا نصرت صاحب، کہ ارے بی بی پڑھا تھا یا نہیں پڑھا تھا، لیکن آپ جب روزانہ جلسوں میں کھڑے ہو کر میرے بھائی جب آپ اس مطالبے کو دہراتے رہتے ہو تو آپ جن کے ساتھ معاہدہ ہوا ہے ان کی پوزیشن کو مزید پاپولر سپورٹ فراہم کر رہے ہیں. پلیز اب اس میں حکومت کے پاس آہستہ آہستہ اس چیز کی سپیس کم ہو رہی ہے کہ وہ یہ کہہ سکے کہ نہیں صاحب کوئی ایسا ایجنڈا پیجنڈا نہیں تھا، انتخابی قوانین کو سادہ بنانے کی ایک اٹیمپٹ تھی، اس کے حوالے سے کچھ ایسے فیصلے ہوئے جس کو شاید ہم نہ سمجھا پائے اور نہ مؤثر دفاع کر پائے. دیدہ دانستہ کسی نے اس قسم کی کوئی حرکت نہیں کی جو کہ فیکٹ ہے، سافٹ کیا جا رہا تھا بائی دا وے، جو کہ فیکٹ ہے، حقیقت یہی. شروع سے یہی بات کر رہے ہیں، لیکن کیونکہ حکومت بکری ہو گئی تو ہم کیا کریں. ہمیں کہہ رہے تھے لوگ کہ آپ کس لیے حکومت کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں جب وہ خود اپنے آپ کو ڈیفینڈ نہیں کر رہے. وہی کہہ رہا ہوں، اور خاص طور پر جب وہ خادم اعلیٰ کی تقریر کے بعد کچھ رہا ہی نہیں نا کہ قائد محترم نکال باہر کریں، اس کو چھوڑیں. اب یاد رہے کہ ہم پسند کریں یا نہ کریں، جیسے میڈیا اب ریاست کا ستون بن گیا ہے زبردستی چوتھا، اور ماشاءاللہ ایک بہت بڑا سٹیک ہولڈر ہو گیا ہے، کنگ میکر ہو گیا ہے، اپنا کام چھوڑ کر. عدلیہ نے اس دوران ریاستی معاملات میں اپنی سپیس بہت زیادہ کر لی. آپ اس کو پسند کریں یا نہ کریں، کچھ صورتوں میں یہ بہت تکلیف دہ ہے، کچھ صورتوں میں ریلیف آتی ہے لوگوں کے لیے تو پھر خوش بھی ہوتے ہیں ہم کہ یار یہ تو عدالت نہیں کیا. مثال کے طور پر مردم شماری، چھوٹی سی بات، بلدیاتی الیکشن، مشال خان کا کیس، اس قسم کی چیزیں جو بہت سارے ایسے ایگزامپلز ہیں. وہاں پر ظاہر ہے کہ جب آپ ہائپر ایکٹیو ایک رول ایک ادارے کے پاس آتا ہے تو یہ ضروری نہیں ہے کہ ان کا ہر فیصلہ جو ہے، آف کورس، کیونکہ اب وہ ان ایریاز میں جا رہے ہیں جن میں نارملی ایک سیٹلڈ ممالک کے اندر جہاں ہر چیزیں طے ہو چکی ہیں عدلیہ جانے سے گریز کرتی. اب شوکت عزیز صاحب نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے انہوں نے جو زبانی ریمارکس دیے وہ اپنی جگہ ہیں. اس میں انہوں نے کہا کہ پولیس والوں کو بے آسرا چھوڑ دیا گیا اس لیے کہ ان کی وردی کا رنگ نیلا تھا. آگے آپ فل ان دا بلینکس کر لیں. ویسے انہوں نے باقی باتیں بھی کہی تھی، میں نہیں کر رہا. نہیں، بہت کچھ میں صحافت کی آزادی کا بڑا مخلص کو بضد ہوں. میں کہاں جاؤں، میں بضد ہوں. ٹھیک ہے، نہیں میں تو آج کی بات کروں. اچھا آج کی، پہلے نہیں. اچھا اب وہ زبانی ریمارکس تو اپنی جگہ ہو گئے. دوسری جو بات ان کی بہت اہم تھی وہ یہ تھی کہ اٹارنی جنرل صاحب آپ مجھے یہ فرمائیے کہ اگر اے بی سی ڈی ای ایف ان پہ یہ الزام ہے کہ جی انہیں گرفتار کیا گیا ہے انسداد دہشت گردی کی دفعات کے تحت، تو انہیں
جب آپ نے گرفتار کر لیا تو عدالتی عمل سے گزارے بغیر آپ کیسے چھوڑ سکتے ہیں؟ رائٹ، ہاؤ کین یو فنش دا کیس؟ چلیں یہ ایک معاہدہ امن کی خاطر فیڈرل گورنمنٹ نے مناسب سمجھا کہ یہ کر قانون تو نہیں توڑ سکتی نہیں بھی وہ ایک ایڈیشنل ان کے پاس ایکسیپشنل اختیارات چیف ایگزیکٹو کے پاس بہرحال ہو. چلیں ٹھیک ہے، اوکے. لیکن اب انہوں نے جو ہے جو لکھ کر ریکارڈ پر لے آئے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ ایسا کریں اٹارنی جنرل صاحب کہ مجھے آئندہ پیشی پر یہ بتائیے گا کہ کیسے یہ جو صلح نامہ آپ نے جس پہ دستخط ہیں وفاقی حکومت کے وہ کس طرح آئینی اور قانونی اعتبار سے درست ہے. یعنی جسٹیفائی تو کیجئے نا. ٹھیک ہے حکومت کے پاس پاورز ہیں رائٹ، بٹ کون سی؟ مثلا جیسے صدر مملکت جو ہیں وہ ایک آدمی کو قتل کی سزا پورے عدالتی پروسیس سے ہوئی ہو تو رحم کی اپیل جائے تو وہ منظور کر سکتے ہیں. کسی کو اور کسی معاملے میں سزا کسی قانون کے تحت انہیں وہ اختیار دیا گیا نا، ایسی تو نہیں کرتے نا وہ. مطلب it is in the law, it is in the constitution. یہ بات وہ یہ تو ایک بات ہو گئی. دوسری بات جو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس سے حکومت کے لیے اور مسائل ہوں گے وہ کون سی؟ وہ یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ بہتر یہ نہیں ہے کہ یہ جاننے کے لیے کہ یہ جو آپ نے صلح نامہ کیا ہے اس کی کیا حیثیت ہے تو آپ اس کو پارلیمان کے مشترکہ اجلاس کے سامنے رکھ دیں. او گاڈ، وہ دیکھے. بس بریک ابھی مزید اس پہ کیا دوسرا بھی اسلام آباد ہائی کورٹ کی جو آرڈر ہے آج کا اس میں کیا کیا جو چیزیں ہیں ان کو اٹھائی گئی ہیں، ہم اس پہ بات کریں گے بریک کے بعد. فیس بک پہ جائیے، لکھیے بول بول پاکستان، ہمارے پیج کو لائک کریں، کوئی سوال ہو یا کامنٹ ہو لکھ کے ضرور بھیجیں. اچھا بہرحال اس میں یہ ہے کہ یہ غالباً محسوس ہو رہا ہے کہ اٹارنی جنرل صاحب نے کہا کہ سر میرا خیال ہے کہ ہمیں وفاقی کابینہ کو اجازت دے دیں کہ وہ اس کے بارے میں کچھ مجھے گائیڈ کر لے، تو انہوں نے وقت دے دی. نہیں بھائی کہ آپ یہ جو ایگریمنٹ آپ نے کیا ہے دیکھیے ان کی جو بہت ساری باتیں ہیں نا جان کی امان پاتے ہوئے ان چند اس سے مجھے اختلاف ہے. میں کہہ رہا ہوں کہ وہ ہائپر ایکٹیو ہے. ٹھیک ہے، وہ پروبیبلی اسٹریچ ہے. ٹھیک، شاید جان کی امان پاتے. ٹھیک ہے، اس سے زیادہ میں لفظ نہیں کہوں گا. لیکن پولیس کو کمپنسیشن وہ تو بے آسرا پڑا ہوا تھا. ایک بچہ بیچارہ ایک آنکھ سے کسی کی آنکھ چلی گئی، ایک شاید شہید بھی ہو گیا ہمارا. اب اگر آپ کا پولیس کے ساتھ یہ رویہ رہنا ہے کہ آپ ہی کی رپورٹ کے مطابق کہ چونکہ 20 دن سے وہ وہاں تعینات تھے تو بیچارے گئے تو وہ مقابلہ نہ کر پائے. ایک چھوٹی سی بات مثال کے طور پر، اور اس کے بعد وہ اس کے باوجود ڈٹے رہتے ہیں، کسی نہ کسی طرح وہ ریٹریو کر لیتے ہیں، اور جب وہ مشکل میں آتے ہیں تو آپ انہیں ایبنڈن کر کے ایک سمجھوتا کر لیتے ہیں، اور بعد میں ان کے ساتھ جو زخمی ہیں ان کو بھی نہیں پوچھتے، ان کی کسی نہ کسی طرح کی کوئی کمپنسیشن کا کوئی ذریعہ نہیں آتا. تو بھائی کل کو تو مثلاً بہت ہی کوئی آپ نے ہاتھ پاؤں باندھ کے بھی کوئی 200 آدمی دھرنا دے کے بیٹھ جائیں تو پولیس نہیں آئے گی. ٹھیک ہے، بالکل کہے گی یار تھینک یو ویری مچ. ہاں مطلب ہم کیوں پھر صحیح ہے. آپ کو جب آپ کمانڈ کرتے ہیں اور آپ فورس کے ایک ایلیمنٹ کو یوز کرتے ہیں تو دین یار آپ کو لیڈرشپ دکھانی چاہیے. نہیں نصرت صاحب ان کا مورال تو اتنا زیادہ وہ ہوا گرا ہوگا نا. اور میں اس حوالے سے بخدا being very honest I am horribly disappointed with the conduct of our interior minister who did not own نا. انہوں نے اون ہی نہیں کیا اپنے لوگوں کو. آپ نے کام کیا کم از کم. اب جہاں پر ابھی مشکل اور جو ان کے لیے آنی ہے وہ یہ ہے کہ ریٹن آرڈر میں زبانی ریمارکس تو اپنی جگہ ہوتے ہیں. ریٹن آرڈر میں آنریبل جج صاحب نے یہ کہا ہے کہ اٹ از آلسو ایکسپیکٹڈ کہ یعنی جب اگلی پیشی آئے گی انہوں نے کہا ہے کہ میں ابھی فیصلہ اس لیے نہیں دے رہا کہ سپریم کورٹ میں چل رہا ہے لیکن جو انہوں نے تاریخ دی ہے ان کا خیال ہے کہ اس وقت تک یہ ہوگا کہ جو وزارت دفاع کے سیکرٹری ہیں وہ ہمیں یہ بھی بتائیں گے کہ اس معاہدے میں چیف آف آرمی سٹاف کا نام کیوں آیا.
اور وہ محسوس کرتے ہیں کہ چیف آف آرمی سٹاف کا اس میں نام آنا ایک سازش تھی آرمی کے خلاف، یعنی یہ جج صاحب، تو وہ کہتے ہیں کہ ان افراد کی نشاندہی ہونی چاہیے. اب وہ نشاندہی مانگ رہے ہیں راجہ ظفر الحق سے قانون میں. ہاں کہ کس نے تبدیلی کی. جج صاحب نشاندہی مانگ رہے ہیں کہ یہ کس نے ڈلوایا، مطلب حکومت کی کہ یہ تمام معاہدہ چیف آف آرمی سٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب اور ان کی نمائندہ ٹیم کی خصوصی کاوشوں کے ذریعے طے پایا، جس کے لیے ہم ان کے مشکور ہیں اور انہوں نے قوم کو ایک بہت بڑے سانے سے بچا لیا. جج صاحب یہ محسوس کر رہے ہیں کہ یہ پیرا آنا جو ہے یہ ایک سازش ہے، یہ ایک برا واقعہ ہے، یہ ناقابل قبول واقعہ. اب حکومت اس کا کیا جواب دے گی؟ وقت ہی بتائے گا. نہیں بھیا، اچھا دری اسنا لاہور میں تو اٹھ گئے ہیں لوگ، لیکن لاہور میں جو لوگ اٹھے ہیں اس میں انہوں نے کہا ہے کہ جو اسلام آباد معاہدہ ہے اس کی پابندی ہوگی، لیکن ایک مسئلہ جو ہے وہ ابھی بھی طے نہیں ہوا، وہ ہے رانا ثناء اللہ صاحب کے ایمان کا مسئلہ. وہ پیر حمید اللہ سیالوی صاحب کے دربار میں حاضر ہونا. اب ہمیں ٹی وی کے ذریعے بتایا گیا ہے کہ پنجاب میں جو ہمارے خادم اعلیٰ ہیں، جو آن دس سائڈ آف سویز گڈ گورننس کی علامت ہیں، انہوں نے پیر صاحب سے رابطہ کیا ہے. اب وہ خود جائیں گے، ان سے ملاقات کریں گے، ان کے دربار میں حضوری دیں گے. اب یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میری جگہ آپ پیش ہو جائیں اور میرے ایمان پہ کسی کو قائل کریں؟ نہیں مجھے ہی پیش ہونا پڑے گا. تو میرا خیال ہے ساتھ لے جانا پڑے گا، انگلی پکڑ کے بچے ٹھہرو رانا ثناء اللہ کو. اب شاید اپنا تازہ کروائیں گے. میں دوبارہ یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر یہ واقعہ ہونا ہے تو پھر کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی عدالت نے، بیکاز میں آپ کو بتاؤں جو سپریم کورٹ کی جو ججمنٹ ہے جو ابھی یعنی فائنل نہیں ہے، ابھی تک کی جو آپ کہیں کہ قسط وار انسٹرکشن یا آپ کہیں کہ سوالات آ رہے ہیں، وہی ابھی اتنے لمبے ہیں. اس میں یہ ہے کہ بھائی یہ کب ہوتا ہے؟ مطلب جیسے آج انہوں نے جسٹس ایم صدیقی صاحب نے بھی کہا کہ یہ کیا ہو رہا ہے کہ مساجد سے لوگوں پر کفر کے فتوے دیے جا رہے ہیں، یہ کیسے دیے جا رہے ہیں؟ اب وہاں پر خادم اعلیٰ صاحب ہمراہ لیے رانا ثناء اللہ کو آئے، وہ یہاں پر نہ خدا کرے کہ یوں، وہ غالب کا مصرع، وہ اگرچہ اور تناظر میں ہے، وہ پہنچ گئے تو میرے جیسا کوئی دیوانہ جو ہے وہ عدالت پہنچ جائے گا، وہ کہے گا سر یہ کیا، یعنی کہ اب کیا پاکستان کے لوگوں کو اپنے ایمان کا سرٹیفکیٹ حاصل کرنے کے لیے اس دربار میں حاضر ہونا ضرور پڑے گا. پھر جب وہ دربار کی اس دربار سے لڑائی ہو جائے گی تو پھر کہیں اور جانا پڑے گا. یہ رکے گا کدھر معاملہ نصرت صاحب؟ یہ تو ایک نیور اینڈنگ قصہ شروع ہو جائے گا. یہی بات عدلیہ کو ایجیٹیٹ کر رہی ہے، خواہ وہ سپریم کورٹ ہو خواہ ہائی کورٹ ہو. ٹھیک، اگر یہ کسی کو ایجیٹیٹ نہیں کر رہی تو شہباز شریف صاحب ارے بی بی نہیں، پھر ہم لوگوں کو بھی نہیں کر رہے، جو نام نہاد خود کو یہ کہتے ہیں کہ جی ہم رپورٹ کرتے ہیں. اب دیکھیے جیسے مطلب کہ میرا تمام عزت اور احترام سپریم کورٹ کا، میڈیا پہ انہوں نے جتنی تنقید کی بخدا سر آنکھوں پر، میں نے آپ کو جمعرات کے دن کہا کہ بھئی وہ صحیح کہہ رہے ہیں، لیکن خادم رضوی کو کیا میڈیا نے ہیرو بنایا؟ نو، سوشل میڈیا نے بنایا. دیکھیے اب آپ معلوم کیجئے، بلکہ ہوتا تو یار آیا کہ 20 دن رہا دھرنا، 13 دن تک تو بی بی ہم لوگوں نے پریفر کیا کہ اگنور کریں، لائک بیڈ سمیل، جیسے کچھ ہو ہی نہیں رہا جیسے کچھ. یہی ہے نا. میرے جیسے ایک دو دیوانوں نے ہمت کی کہ یار کیونکہ، اور جیسے ہی ہم نے بات کی تمہیں یاد ہوگا ایسے میسج آئے کہ بس، اور ان میں بخدا خاص طور پر جو گھریلو خواتین کے ٹیلی فون تھے. میں اپنے آپ کو بڑا یہ ڈھیٹ سمجھتا ہوں کہ یار بہت کچھ دیکھ لیا یہ وہ. نہیں نصرت صاحب، لوگوں کی ایسی مشکل تھی لوگوں کے کہ کیا کریں. چلیں بریک لے لیں. چلیں بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ہمارے ساتھ رہیے.
हमें ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बुलबुल पाकिस्तान _ तो मैं अर्ज ये करना चाह रहा हूँ कि अभी ये मामला चलेंगे तो आई विश के मीडिया, हम जो रेगुलर वाले हैं, हम तो अपनी कोताहियों पर खुद ही गौर कर लें, बेहतर है। वरना तुम्हें याद है ना 2 दिन को ब्लैंक हो गया था तो क्या कर लिया था, और किसने हमें मिस किया था? नॉट रियली, सब इतने खुश हुए थे तो बल्कि खुश थे कि यार ठीक है, जान छुट्टी। जी कोहाट से कॉल है जी, अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम सर। जी नुसरत साहब से बात करनी है। जी भैया मैं ही होता हूँ जब आपको फोन दिया जाता है, नुसरत। हाँ सर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम जी। सर सिर्फ ये आपसे मुझे ना अर्ज करना था, आप मेरे लिए बहुत काबिल एहतराम है, मैं आपका बहुत बड़ा फैन भी हूँ, जब आप आज में भी थे, जिसमें भी हूँ मैं आपके प्रोग्राम लेकिन फरमाइए लेकिन सर एक तरफ शार्ट कर बात करनी है कि मैं खुद अल्हम्दुलिल्लाह सैयद हूँ, पीर हूँ, कि अभी हमें जाकर पीरों के पास उनके दरबारों में जो है ना सर्टिफिकेट लेना पड़ेगा कि भाई मैं खत्म नबूवत का पर ईमान रखता हूँ और मैं सच्चा मुसलमान हूँ। राना साहब ने तो क्लियर कर दिया ना कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं सच्चा मुसलमान हूँ और खत्म नबूवत पर यकीन रखता हूँ। तो सियालवी साहब को जो है ना धरना खत्म करना चाहिए था। नहीं, सियालवी साहब ने तो धरना दिया ही नहीं हुआ ना, उनके पास तो इस्तीफे पड़े हुए हैं हुक्मरान जमात के कुछ लोगों के। धरना तो डॉक्टर अशरफ जलाली साहब के लोगों ने दे रखा था, वो भी खत्म हो गया। वो खत्म हो गया मुज़ाकरात के जरिए। वो भी लोधरा से कॉल है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जनाब नुसरत साहब, जनाब खैरियत से हैं जी? जी अल्लाह का शुक्र है। हाँ सर, मैं आज ये करना चाह रहा हूँ कि जो गवर्नमेंट के बारे में बार बार कहा जाता है कि जी धरना, पहले तो ये कहा जाता था कि क्यों नहीं उठवा रहे, ये नहीं कर रहे, और सुप्रीम कोर्ट के पहले जस्टिस साहब ने कहा कि ये बहुत अच्छा फैसला आया है अपना आर्मी जो उसमें जो आर्मी को वो किया गया था इसमें जी सालिस बनाया गया था जी। तो अब जो है ना जस्टिस सिद्दीकी साहब ने पहले कहा था कि जी भी फौज दरमियान में क्यों हुई, अब ये कहा जा रहा है कि जो जनाब भी फरमा रहे थे कि जी इस मुआहदे में जो अब सबसे जो उन्होंने लिखा है कि भी जी देखिए साहब, मसला ये है कि लाहौर हाई कोर्ट के एक मुअज़्ज़ज़ जज साहब ने और तरह के रिमार्क्स दिए। शौकत सिद्दीकी साहब ऑनरेबल जज जो हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट वाले, वो इसको एक मुख्तलिफ एंगल से जो है वो फॉलो कर रहे हैं। और सुप्रीम कोर्ट, और टू बी फेयर टू इस्लामाबाद हाई कोर्ट, उन्होंने आज ये बात मानी है कि चूँकि सुप्रीम कोर्ट का 2 रुकनी बेंच ऑलरेडी इस मसले पर गौर कर रहा है, तो फिलहाल वो अपना हतमी फैसला देने से गुरेज करेंगे। लेकिन जो सुप्रीम कोर्ट ने भी जो है उन्होंने यही कहा है कि आप हमें, बुनियादी बात सुप्रीम कोर्ट ये कह रहा है कि यार इस तरह मत करें कि आप ये बताएं हुकूमत, और हुकूमत का मतलब आप सब लॉ एनफोर्सिंग एजेंसीज होती हैं। एक्चुअली उन्होंने ये कहा है, ईवान में आपके सामने रख दिया गया और उसमें निशानदेही भी हो गई। मिसाल के तौर पर जब सेनेट में गया तो हाफिज अब्दुल्ला ने एतराज़ात उठाए। अब हुकूमती जमात जो होती है वो तो कहती है फौरन पास करें आप। राजा ज़फ़रुल्लाह साहब ने कहा जी ठीक है, उस पर वोटिंग हुई। उस वोटिंग में 34 सेनेटर्स ने रिजेक्ट किया, उन्होंने कहा नहीं जी आगे बढ़े, और उनमें तहरीक इंसाफ के सेनेटर्स भी शामिल थे। अब अनफॉर्चुनेटली हमारे इमरान खान साहब जो हैं वो जिम्मेदार कहीं और ढूंढ रहे हैं। भाई वो बहुत पढ़े लिखे लोग हैं आपके, जो लोग सेनेट में गए, आपके तो माशाल्लाह कौमी असेंबली में भी जो लोग गए हुए हैं वो इंतहाई पढ़े लिखे लोग है ही आपके, आप खुद माशाल्लाह ऑक्सफोर्ड के हैं। एनीवे, अब वो यानी मसला ये है कि मेरी बदकिस्मती है ये तो चल रहा है सुप्रीम कोर्ट का जो है ना जो तफसीली फैसला है, जो कल लीड स्टोरी थी, उसको हम अखबार वालों ने वाक़अतन शुतुरमुर्ग की तरह नज़रअंदाज किया है। मैं फोरवॉर्न कर रहा हूँ कि ये नज़रअंदाज करने से बात नहीं होगी। मामला ख़त्म नहीं हुआ, अभी ये चलेगा, लेकिन ठीक है हमें ब्रेक तो मैं जुमला उस पे खत्म कहाँ जाऊँगा, लेकिन क्या मैचेस पे और मैचेस के दौरे पे तो बात करेंगे ना बॉस। वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद जब वापस आएंगे तो अमरीकी सेक्रेटरी दिफा जनरल मैटिस आज पाकिस्तान आए थे, उनके आने का क्या मकसद था, इस पर बात करेंगे ब्रेक के बाद।
ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बुलबुल पाकिस्तान _ यस बॉस। अच्छा गुलमी ने वो मैटिस आया चला गया और जाहिर है कि ये जो प्रेस रिलीजेस वगैरह आती हैं उनको गौर से भी पढ़े तो उसमें से निकालना मुश्किल होता है चीज़ें। इसके लिए 1-2 दिन दाएं बाएं घूमना पड़ेगा, सूंगा सूंगी करनी पड़ेगी, ठीक है, ठीक है ना। और वैसे भी टेलीफोन पे तो लोग बात नहीं करते हैं तो उसके कुछ जाना पड़ेगा। लेकिन वो ये है कि वो जो गालिब का शेर था कि भाई ख़त लिखा है तो जवाब भी लिखूंगा, मुझे पता है कि वो क्या लिखेंगे जवाब में, तो कभी कासिद के आते आते। तो मैटिस जो पैगाम लेकर आया है उसके लिए हमें, अगर आज ये डॉन के बैक पेज पर जो अनवर इकबाल की स्टोरी है, अगर इसे ही एहतियात से पढ़ लिया जाए तो वो बहुत है, काफ़ी है कि यही पैगाम है। राइट। लोगों को समझाने के लिए सिर्फ इतना है कि CIA का जो अभी जो मौजूदा चीफ है उसने एक कैलिफोर्निया में एक ओपन फोरम, खुले इजलास में उससे सवाल हुआ, वो सवाल और जवाब सुन लीजिए। You mentioned Afghanistan, and obviously the president has committed more troops there, but the real pressure is to get Pakistan to move off the ball and to affect the Taliban. How do you do that effectively? Are you going to continue strikes on terrorist groups inside Pakistan? How do you move that? Well, you begin by seeking their assistance. Secretary Mattis is actually traveling in the region here before too long, and is going to make clear the president's intent. I think Secretary Mattis will deliver the message that says we would love you to do that. That is, that safe haven inside of Pakistan has worked to the detriment of our capacity to. अच्छा, अब वो ये कह रहा है कि मैटिस, ये CIA का चीफ कह रहा है 2 दिन पहले, हफ्ते कि जी आप खुद कर लें वरना हम करेंगे। ठीक है जी। अब इसकी इस बात को पाकिस्तान के हवाले से इसका जो प्रीडिसेसर था, मैं जो कहना चाह रहा हूं, जिसको हम लोग समझा नहीं पा रहे हैं अपने लोगों को, कि अमेरिका में बाई पार्टीजन कंसेंसस पॉलिसी नहीं बदली। ओबामा का लगाया हुआ CIA चीफ जिसने उसामा वाला ऑपरेशन किया था, लियोन अनेता, वो हमारे बारे में क्या कहता है? Pakistan has always been a problem. It's been a safe haven for terrorists who come across the border and attack in Afghanistan and then go back into Pakistan. And we have made every effort possible during the time I was there. ये यानी कि पाकिस्तान है हमेशा मसला रहा है, उसके जरिए वो तड़ी लग। अब CIA के इस चेयरमैन के बारे में ये बात मशहूर है कि शायद अगले महीने नया साल शुरू होते ही ये वजीर खारजा बना दिया जाएगा, की जगह आ जाएगा ये। अब ये शख्स नफरत करता है मुसलमानों से। ये इस ओहदे पर फायज होने से पहले वहां की कांग्रेस का रुकन था, यानी जिसको हम कौमी असेंबली कहेंगे। वहां एक मरतबा जब बोस्टन में, तुम्हें पता है, मैराथन में बॉम्बिंग हुई थी, तो इसने जो तकरीर की थी मुस्लिम दुश्मनी पर, उसकी झलक एक देख ली। Just under 2 months since the attacks in Boston, and in those intervening weeks, the silence of Muslim leaders has been deafening. When the most devastating terrorist attacks on America in the last 20 years come overwhelmingly from people of a single faith and are performed in the name of that faith, a special obligation. अब ये साफ लफ्जों में कह रहा है कि अमेरिका में जितनी भी दहशतगर्दी है वो सिंगल फेथ यानी मुसलमान करते हैं, और ये कि मुसलमानों की खामोशी ऐसे किसी और इसी में आगे जाकर वो कहता है खास तौर पर जिनको हम एडवोकेसी के नाम पर हुकूमत जिन मुसलमान रहनुमाओं को, इंटरफेथ हार्मनी वाली बात, वो भी खामोश है। मतलब ये शख्स, हालांकि ये सच झूठ बोल रहा है, हमेशा बेचारे करते ही हैं कंडेम, लेकिन हमें किसी के साथ ये दुरुस्त है, ये सही, हम इस बहस में नहीं उलझ रहे। हम उस बंदे का माइंडसेट बता रहे हैं। इस माइंडसेट का बंदा CIA का चीफ बन जाता है, ट्रंप इसको लगाना चाहता है, और CIA का चीफ जिसके पास ये तमाम ड्रोन प्रोन ये वो सारी अपना अथॉरिटी मौजूद, वो को 200 साल कबल नहीं, ये तो पुरानी तकरीर है, सिर्फ हफ्ते के रोज कहता है कि मैटिस को ये पैगाम देकर भेजा है कि भाई आप अपने इन लोगों के खिलाफ ये एक्शन लें वरना हम देंगे, वरना हम, ये कह रहा है। अब जो बात आपने पब्लिकली कह दी और किसी दाएं बाएं ऐरे गैरे नथु खैरे नहीं की, किसी जरिए के जरिए नहीं आई, नहीं, CIA चीफ खुद खड़ा होकर पब्लिकली, उसके बारे में हम कितने लोग गौर कर रहे हैं
کہ بھی کیا دیوانوں. نہیں, اور ٹرمپ کے معاملے پہ اس کی اور پنیٹا کی کچھ تھوڑی سی بہت ہو گئی تھی, لیکن اس معاملے پہ وہ دونوں ایک ہی بات کر رہے تھے, پاکستان پہ کوئی تبدیلی نہیں. بالکل صحیح کہہ رہی ہے کہ کیا یہ ہمارے لیے ضروری نہیں ہے کہ 8 اور 9 کا جب ہم سیگمنٹ کر رہے ہیں تو ٹھیک ہے, اور بھی بہت کچھ ہیں. لاسٹ کال اسلام آباد سے. السلام علیکم. جی السلام علیکم, میں عائشہ مظفر بول رہی ہوں اسلام آباد سے. جی نصر صاحب, میں نے آپ کو صرف یہ چیزیں کہنی تھی کہ ابھی آپ نے جو میٹرز کی سارے کلپس بھی سنائے اور لوگوں کے بھی سنائے, اس سے پہلے جو آپ دھرنے پہ بات کر رہے تھے, اگر ہم ان دونوں کو ایک اینگل سے دیکھیں تو اس سے یہ ساری سچویشن زیادہ خوفناک بھی بن جاتی کہ پہلے سے ہی دے ہیو سچ اے نیگیٹو اوپینین اباؤٹ آور ریلیجن اینڈ آور کنٹری, اور اب جبکہ ہمارے اپنے ملک میں ہر انسان کو اپنے ریلیجن کو جسٹیفائی کرنا پڑ رہا ہے اور اپنے مسلمان ہونے کو پروو کرنا پڑ رہا ہے, تو یہ تو بہت ہی کریزی سی اور ایک بہت عجیب سی سچویشن ہمارے ملک میں کریٹ ہوئی ہوئی ہے. تو اٹ از سینڈنگ اے ویری بیڈ میسج ٹو دا ہول ورلڈ. وہ تو ہے جی, لیکن ہمارا پرابلم یہ ہو رہا ہے نا بی بی کہ آپ کو یہ سوال کتنی مرتبہ میڈیا کی سکرینوں پر ڈسکس ہوتا نظر آتا ہے. بالکل جی, اور میڈیا تو سم چینلز. خیر جی وہ چھوڑے, وہ جو بھی کرے, میں تو ایک اجتماعی میں خود اپنی بات کرتا ہوں جی. میں تو اس جب دھرنے میں آپ کی ٹرانسمیشن سب کی بلاک تھی اینڈ آئی واز ٹرائنگ ٹو واچ دا چینلز آن یوٹیوب, آئی واز ایکچولی, مجھے غصہ آ رہا تھا کہ دیر ور سرٹن پیپل سیئنگ کہ جی پورے ملک میں عاشقان رسول مظاہرے کر رہے ہیں, تو ہم کیا ہیں؟ اگر ہم سڑک پہ نہیں ہیں تو ہم یہ لفظ اپنے لیے نہیں کر سکتے. انفارچونیٹلی یہی مسئلہ ہے کہ عشق کا بھی اب آپ کو ثبوت دینا ہے, اور مجھے سمجھ نہیں آتی کہ عشق کے امتحان کیسے ہوتا ہے, میں نہیں سمجھ پایا. لیکن بہرحال آ گیا ہے, کچھ انہونیاں اس ملک میں ہوئے چلی جا رہی ہیں, کیا کریں اس کا. چلیں پھر باس مزید دیکھتے ہیں, ابھی تو وقفہ آ گیا ہے کیسز میں, تو آگے ٹائم بھی ہوگا. چلیں آج ہمارے پروگرام کا بھی وقت ختم ہوا, کل پھر ملیں گے, تب تک کے لیے اجازت دیجیے, خدا حافظ.